الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح من. فقال الله تعالى: تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگو اور عزیز بھائیو، سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت مسلمانوں کی جان ہے، اور اس کے بغیر مسلمان مر جائے تو اچھا ہے، زندگی اسے اچھی نہیں لگتی. اللہ کا رسول کلمہ، اللہ کے رسول کا کوئی کلمہ پڑھتا ہو اور پھر اس کی آنکھوں کے سامنے، اس کے ماحول میں اور اس کے ارد گرد اللہ کی شان میں گستاخی ہو، پھر وہ سکون سے بیٹھے، اس کے دل کے اندر کوئی ہلچل نہ ہو، اس کے اندر کوئی حسرتیں نہ اٹھے، تو یوں تو کہا جا سکتا ہے کہ یہ بیچارہ ایمان کے دولت سے، روحانی زندگی سے محروم ہے. ورنہ کوئی مسلمان اپنی نبی کی شان کی گستاخی کیسے برداشت کر سکتا ہے؟ حضرت انس بن النضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب انہیں پتہ چلا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر دشمن نے تیر مارے ہیں اور آپ اب دنیا میں نہیں رہے، تو انس نے ساتھیوں سے کہا: زندگی کا مزہ کیا ہے؟ اب کیا کہنا ہے زندہ رہ کر؟ زندگی کا مزہ ہی کوئی نہیں ہے جس کے پاس بیٹھتے اٹھتے، جس کا نام لیتے، وہ ہے ہی نہیں. اور یوں اپنی جان قربان کر رہے. حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب مشرقین نے انہیں پھانسی پہ لٹکایا، تخت دار پہ لٹکایا، تو امتحان لینا چاہتے خبیب کے دل کے اندر اللہ کے رسول کی عظمت کا کیا حال ہے، تو خبیب سے کہا: تجھے ہم آزاد کر دیں، تو اپنے اہل و عیال کے اندر خوش و خرم رہے، اور تیرے بدلے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سولی پہ لٹکا دیا جائے. تو خبیب تڑپ کر کہنے لگا: ظالموں، کتنا غلط اندازہ لگایا ہے، میرا جو نبی سے رشتہ ہے، محبت ہے، عظمت ہے میرے دل میں، کتنا غلط اندازہ لگایا ہے، میں تو اس کو بھی برداشت نہیں کر سکتا کہ مجھے آزاد کر دیا جائے اور میرے نبی کے تلوؤں میں اس کے بدلے میں کانٹا چبھ جائے. کیسی بات کر رہے ہو؟ کہ آقا مدنی کی شان میں گستاخی ہو اور مسلمان چین کے ساتھ اپنی زندگی کے اندر مصروف ہو،
हाँ मेरे अजीजों, बहुत लंबी नींद कर ली है हमने, बहुत गफलत कर ली है। ये काफिर आज हमारे दीन के साथ जो मजाक कर रहा है, हमारे नबी की तोहीन करके वो हमें चेक कर रहा है कि मुसलमानों की गैरत कितनी रह गई है। ये हर थोड़े मौसम के बाद जो एक हरकत होती है, ये ऐसी ख्याली नहीं होती, इत्तेफाकी नहीं होती, अनजाने से नहीं होती। ये मुकम्मल पॉलिसी साल एक पॉलिसी के तहत मुसलमानों के माशरे पर एक पैमाना लगाते हैं कि हमने तालीमी इदारों के जरिए इनकी गैरत छीनी, बेहयाई के आलात के जरिए इन्हें गैरत से बेगैरत कर दिया, इनके अंदर से नबी और अल्लाह की अजमत खुरच खुरच के हमने निकालने की कोशिश की, अपनी सकाफत देकर इन्हें बेदीन बना दिया, बेहयाई इनके गली बाजारों में पहुंचाकर इन्हें गैरत से महरूम रखने की कोशिश की, स्कूल कॉलेज के रंग में देखकर इनकी नस्लों से नबी की मोहब्बत और अजमत छीनने की कोशिश की। अब ये सारी कोशिशों के बाद वो चेक करते हैं कि मुसलमानों में हमारी मेहनत का असर क्या हुआ है, अब तक क्या सतह है इनकी ईमानी गैरत की, क्या अब भी इनके अंदर ईमानी गैरत मौजूद है। हमने इतने अंदाज से इनके माशरे को घेरा, मुख्तलिफ रुखों से इनके अंदर से ईमानी गैरत को खत्म करना चाहा, इन्हें बेहयाई बेहया बनाने की सारी तदबीरें सर्फ की, रिफाई इदारों के नाम से, तालीमी इदारों के नाम से, एनजीओ के नाम से बेदीन मुफक्करों को खरीद कर, बेदीन सहाफियों को खरीद कर, कुछ जर खरीद ताजरों को खरीद कर जो अपनी चीज बेचने के लिए माशरे को बेहया बनाते हैं, गैरत से महरूम करने की कोशिश करते हैं। ऐसे गैरत से महरूम ताजरों के जरिए हमने इस माशरे को खत्म करने की कोशिश की है, क्या नतीजा निकला वो चेक करते हैं। हर चंद महीनों के बाद वो टेस्ट करते हैं कि इनके अंदर गैरत ईमानी की सतह कितनी है, इनके दिल के अंदर दीन की अजमत और मोहब्बत कितनी है, चेक करते हैं वो। और फिर उसके बाद खामोशी के बाद फिर चंद महीनों के बाद ये कोशिश करते हैं। जब एक मरतबा जबले जैतून पे ईसाई पादरियों का एक इजलास हुआ और वहां उनका जो लॉर्ड पादरी था उसने कहा कि हमने इस्लामी ममालिक के अंदर करोड़ों अरबों डॉलर लगाए, सोचने की बात है मुसलमानों, जो काफिर आपकी रुई खरीदने के लिए तैयार नहीं है, वो एनजीओ को करोड़ों रुपए देकर क्या वो आपके हक खैरखाही चाहता है। जो आपकी चीज खरीदने के लिए तैयार नहीं है, इन इदारों को करोड़ों रुपए देकर आपके साथ खैरखाही चाहता है, वो आपकी सकाफत बदलना चाहता है, वो हमारा गैरत खत्म करना चाहता है, वो हमें बेहया बनाना चाहता है, वो हमें हमेशा के लिए गुलाम रखना चाहता है, क्यों हमारी अकल इसमें काम नहीं करती कि जो दुनिया के अंदर हमारी चीज लेने के लिए तैयार नहीं है वो एनजीओ को करोड़ों रुपए क्यों दे रहा। हाँ, क्यों हमें मकरूज बना रहा, क्या वो हमारा खैरखा है, वो पहले मुतालबात पूरे करवाता है, बेटियों को रोड़ों पे लाना पड़ेगा, बहनों को नंगा करना पड़ेगा, कल्बों को आबाद करना पड़ेगा, हाँ हमारे इम्पोर्ट शुदा को लोगों को बड़े पोस्टों पर बिठाकर मुल्क को गद्दारों के हवाले करना होगा, फिर वो आपको कर्ज देगा। तो जब पादरियों की वो इजलास हुआ उस लाज पादरी ने कहा, करोड़ों लगाए अरबों लगाए, ये तो बताओ कि क्या नतीजा निकला, क्या
کتنی مسلمانوں کی آبادی عیسائی بن گئی ہے، کیا اوسط ہے عیسائی بننے کی؟ تو ایک نے اور دو نے، یہاں تک کہ تقریباً سبھی نے مایوسی کا اظہار کیا کہ جس انداز سے ہماری محنت اور دولت ہے، جو ہماری کاوش اور تدبیریں ہیں، اس لحاظ سے رزلٹ بالکل زیرو ہے، عیسائی بنانے کی اوسط بہت کم ہے۔ استاد قادری نے سب کو تسلی دیتی ہوئے کہا، ارے نہیں، تم اپنے مقاصد کو غلط سمجھے ہو، ہم جو مسلمان معاشرے کے اندر اور سوسائٹی کے اندر یہ ساری چالیں کھیل رہے ہیں اور یہ سارے مکر و فریب کے جال بن رہے ہیں، اس سے مسلمانوں کو عیسائی یہودی بنانا نہیں ہے، ہمارا مقصد یہ ہے کہ بس مسلمان مسلمان نہ رہے، مسلمان مسلمان نہ رہے۔ یہ دیکھو کہ اس لحاظ سے تمہاری کامیابی کا رزلٹ کیا ہے۔ آج اس کی اماں پر کوئی زبان کھولے تو اس کی رات کی نیندیں اڑ جاتی ہیں، آج کوئی اس کی دولت پہ حملہ آور ہو اس کا سکون ختم ہو جاتا ہے، آج کوئی اس کے گھر پہ قبضہ کر لے تو یہ بے چین ہو جاتا ہے۔ یہ دیکھو جب ہم مسلمانوں کا چیک کرتے ہیں، کبھی اس کے رسول کی توہین آمیز خاکے بناتے ہیں، کہیں ہم نقلی آیات بنا کے اسے فرقان کا نام دے دیتے ہیں، کہیں قرآن کی آیتوں کا مذاق اڑاتے ہیں، کہیں اسلام کی مبارک ہستیوں کی فلموں کے اندر برا کردار کر کے اسلامی دنیا کے اندر پیش کرتے ہیں، کہیں محمد رسول اللہ کے منصب پر حملہ کر کے انہی کے اندر سے ایک نام نہاد نبی قادیانی کھڑا کر دیتے ہیں، کہیں جب انہی کی نسبت انہی کے اندر سے نبی کے حدیث پر تنقید کرنے والے پرویزی کھڑے کر دیتے ہیں، کہیں جب انہی کی نسل سے نبی کی سنتوں کا مذاق اڑانے والے صحافی پیدا کرتے ہیں، جب انہی کی اسکول کالج کے اندر نبی کی سنتوں کا مذاق کرنے والے کھڑا کرتے ہیں، جب انہی کی سوسائٹی کے اندر کلبوں کے اندر بے حیائی اور عریانیت اور جسم فروشی کی اڈی قائم کرتے ہیں، جب انہی کے اندر رہ کر انہی کے عہدوں اور منصبوں پر دین کا کھلا مذاق کرنے والے اور حدود اللہ کو پامال کرنے والے کھڑا کر دیتے ہیں، جب انہی کی معاشرے اور سوسائٹی کے اندر رہ کر قومیت کے نام پر مسلمانوں کو پارا پار کرنے والے لیڈر کھڑا کر دیتے ہیں، تجھے بتاؤ مسلمانوں کا اس وقت ان کے ساتھ برتاؤ کیا ہوتا ہے؟ ہاں، اس وقت ان کا برتاؤ کیا ہوتا ہے؟ کیا یہ اپنے اداروں سے، اپنے علاقوں سے ایسے اسکولوں کے بارے میں، کلبوں کے بارے میں، ایسے یونیورسٹیوں کے بارے میں، ایسی گناہوں کی معاف محفلوں کے بارے میں، ایسے لیڈروں کے بارے میں، ایسے بے دینی کے بارے میں کیا اعلان احتجاج کرتے ہیں؟ کیا اس سے نفرت کا اظہار کرتے ہیں؟ کیا بیزاری کا اظہار کرتے ہیں؟ کیا ان کو اپنے معاشرے کے اندر ناسور سمجھتے ہیں؟ کیا ان سے بائیکاٹ کرتے ہیں؟ کیا ان کی ثقافت سے، ان کی محفلوں سے، مجلوں سے بائیکاٹ کا اعلان کرتے ہیں؟ کیا اپنے بچوں کو وہاں سے دور رکھتے ہیں؟ اپنے آپ کو ان محفلوں سے دور رکھتے ہیں؟ تو لاٹ قادری نے جب یہ سوال کیا کہ کیا ہم اس مقصد میں کامیاب نہیں ہے کہ مسلمان کو مسلمان نہ رہنے دو، ہاں نام کا اگرچہ عبد الرحمن اور عبداللہ ہے، نام کا اگرچہ وہ سدیس اور جسے کہیں کہ عمیر ہے، نام کا اگرچہ صہیب اور خبیب اور ابو بکر ہے، لیکن بتاؤ اس کا کردار بھی ابو بکر جیسا ہے، اس کا کردار بھی خبیب جیسا ہے، اس کا کردار بھی طلحہ جیسا ہے، کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر تیر آئے، دشمن نے برسائے، ایک انصاری کھڑا ہوا اس نے اپنی جان قربانی کی، دوسرا انصاری کھڑا ہوا اس نے بھی اپنی جان دے دی، تیسرا انصاری وہیں کھڑا ہوا حضور کے دفاع میں اس نے بھی اپنی جان دے دی، یکے بعد دیگرے سات انصاری صحابہ نے جان دے دی، سات کھڑے ہو گئے، طلحہ کھڑے ہو گئے، تیر میرے نبی بھی برس رہے، طلحہ نے ہاتھ یوں کھڑا کیا،
تیر برستے چلے گئے، فلح کا ہاتھ چھنی ہو گیا۔ اوہ، ایک صحابی اور آیا، اس نے اپنی پشت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی دفاع کے لیے پیش کر دی کہ میدان جہاد کے اندر نبی کی احترام میں پشت کروں تو اچھا نہیں لگتا، کہ نبی کی بے ادبی نہ ہو جائے، اس لیے چہرہ حضور کے سامنے کروں گا، پشت دشمن کے سامنے کروں گا اور حضور کی دفاع کے لیے اپنی پشت کو ڈھال بناؤں گا۔ اس صحابی نے اپنی پشت پیش کر کے یوں پشت پر تیر اور نیزے کھائے۔ اللہ نے انہی کے بارے میں تو فرمایا، من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله علیہ فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر۔ ارے ایمان والے تو بہت صحیح، نام کے ایمان والے تو بہت صحیح، مردوں شمارے میں تو مسلمان بہت صحیح، نام اور نسبت کے لحاظ سے تو مسلمان بہت صحیح، چند رسم و رواج کے لحاظ سے مسلمانوں کی برادری بہت صحیح، لیکن من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله علیہ، ایمان والوں میں شیر مرد بھی وہ ہے، صدقوا ما عاهد الله علیہ، جو اللہ سے وعدہ کیا، جو رسول اللہ سے وعدہ کیا اسے نبھایا، اسے وفا کیا، جان چلی گئی، جسم کو چھنی کرایا، عزتیں پامال کرائی، اپنی بیٹیاں قربان کروائی، اپنے گھر اجاڑے، ارے وطن سے بے وطن ہوئے، ارے تجارتوں کی قربانی دی، اپنی ساری قربانیاں پیش کر کے اپنے نبی اور اپنے نبی کا دین کا دفاع کیا۔ فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ، بعض تو وہ ہے جنہوں نے جو اللہ سے نظر مانی، مولا تیری خاطر جیئیں گے، تیری خاطر مریں گے، تیرے نبی کی خاطر جیئیں گے، تبھی تیرے نبی کی دفاع کرتے کرتے جیئیں گے، انہوں نے اپنی نظر پوری کر لی۔ فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ، بعض وہ ہے جو انتظار میں ہے، کون سا وقت آئے کہ ہمیں پھر وہ سعادت ملے کہ ہم اپنی نبی کی عظمت کی خاطر اپنی جانیں نچھاور کریں، اپنی عزتیں قربان کریں، ارے اپنے خون کے لہو کے قطرے بہائیں، یہی بڑی سعادت ہوتی ہے مسلمانوں کی۔ میرے دوستو، خدا رہا ہم اپنے حالوں پہ رحم کریں، دشمن ہمیں ٹیسٹ کر رہا ہے، چیک کر رہا ہے کہ ہم نے جو اسے مختلف انداز سے غیرت ایمانی سے محروم کرنا چاہا، یہ کس قدر اس کے اندر دشمن کامیاب ہوا، کیا رزلٹ نکلا۔ خدا رہا میرے عزیزوں، محض احتجاج سے، محض تبصروں سے اس دشمن سے کیا امید خیر خائی ہے، جس کے بارے میں اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ کافر اور یہ یہودی، یہ مشرک اور یہ نصرانی، ان کے دلوں کے اندر تمہاری کبھی محبت نہیں ہو سکتی، یہ نہ تمہارے دشمن خیر خواہ ہیں، نہ تمہارے دین کے خیر خواہ ہیں۔ مسلمانوں کو مولا نے غیرت دلائی ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم ہزوا ولعبا، مسلمانوں اس کو غیرت کرو، غیرت بڑی چیز ہے، ارے غیرت کے ساتھ فقر بھی اچھا ہے، غیرت کے ساتھ قناعت بھی اچھی ہے، ارے غیرت کے ساتھ چند ٹکڑی بھی اچھے ہیں، ارے غیرت کے ساتھ روکا سوکا کھانا بھی اچھا ہے، ارے اس دولت کا کیا فائدہ جس دولت کے ہوتی نبی کی شان محفوظ نہیں، ارے اس دولت کا کیا فائدہ جس کے موجود میں ایمان محفوظ نہیں، ارے اس دولت کا بڑے گھروں کا، بڑی معاشرت، بڑی تجارتوں کا کیا فائدہ جس کے موجود میں اسلام اور میرے نبی کا قرآن اور اللہ کا کلام محفوظ نہیں ہے۔ وہ کافر آج محمد رسول اللہ کی شان میں 1.5 ارب مسلمانوں کے موجود میں وہ گستاخی کرتا ہے اور پھر کافر اسے سر کا خطاب دیتا ہے، ارے کیا ہی اچھا ہوتا مسلمان غیور ہوتا، اسے سر کا خطاب ملنے سے پہلے وہ سر سے محروم ہوتا، لیکن کیا کرے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اللہ کا کلام تو چیخ چیخ کے کہہ رہا ہے، لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم ہزوا ولعبا، ایمان والوں، یہ یہود و نصارہ
جو تمہارے دین کے ساتھ مذاق اڑا رہے ہیں، جنہوں نے تمہارے نبی کو استحصاء کا ذریعہ بنا رکھا ہے، جو تمہارے کلام کے ساتھ مسخری کر رہے ہیں، کچھ تو غیرت کرو، ان سے دوستیاں لگاتے ہو، ان کی ثقافت اختیار کرتے ہو، ان کی تعلیم پسند کرتے ہو، ان کی گندی تہذیب اپنے گھروں میں لاتے ہو، ان کی بے حیائی کو اپنے گھروں میں لگا کے رکھتے ہو، ان کی گندگیوں کے اندر مسلمانوں تم زندگیاں گزارتے ہو، کچھ تو غیرت کا تقاضا ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم، مولا کہتا ہے لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ. تم اے نبی، جو لوگ اللہ پر ایمان لاتے ہیں، اللہ کے رسول پر ایمان لاتے ہیں، لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر، یہ وہ مسلمان جو واقعی اپنے دل کے اندر اللہ اور اللہ کے رسول کی عظمت رکھتے ہیں، آپ ان کے دل کے اندر کافر قوم کی محبت اور عظمت نہیں پائیں گے، چاہے ان کا باپ ہی کافر کیوں نہ ہو، چاہے ان کا بھائی ہی کیوں نہ ہو. صدیق اکبر جیسا تحمل مزاج شخص، حلیم اور بردبار جیسا ادبی، مہربان اور شفیق شخص، جب اس کے باپ نے حضرت صدیق اکبر کے سامنے محمد رسول اللہ کی شان میں گستاخی کی، تو صدیق نے اپنے باپ کے چہرے سے ہاتھ مار دیا ابو قحافہ کے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جا کر کہنے لگا، صدیق جیسا حلیم آدمی کہنے لگا، اللہ کے رسول میرے ہاتھ میں تلوار نہیں تھی، میرے ہاتھ میں نیزہ نہیں تھا، ورنہ میں نے اپنے ابا کا سر قلم کر دینا چاہتا، ورنہ میرے سے یہ برداشت نہیں ہوتا، کوئی بدبخت میرے سامنے، میری زندگی میں، میری موجودگی میں میری نبی کی شان میں گستاخی کرے. یہی وہ صدیق تھا جب میرا آقا دنیا سے گئے، محمد رسول اللہ دنیا سے گئے، چند لوگوں نے میرے نبی کے دین کے بارے میں کچھ تردد کیا، کچھ استہزاء کیا، کچھ انکار کیا. صدیق نے اعلان کیا، ارم قص الدین وانا حی، ارے صدیق زندہ ہو اور میرے نبی کی شان میں اس کے دین میں کچھ کمی ہو، ایسا نہیں ہو سکتا، صدیق کی زندگی میں یہ ایسا نہیں ہو سکتا. اس لیے خدا را میرے دوستو، اللہ کے لیے کرنے کا کام ہے، کرنے کا کام یہ ہے، اپنے گھروں کو گندی ثقافت سے بچاؤ، اپنی نسلوں کو مغرب کی ثقافت سے بچاؤ، اپنی تہذیب کو مغرب کی ثقافت سے بچاؤ، اپنی اولادوں کو مغرب کی گندگی سے بچاؤ، یہ کرنے کا کام ہے. یہ اس کے دشمن کا جواب یہ ہے، اپنی نبی کی سنتیں اپنے گھروں میں بساؤ، اپنی شادیوں میں بساؤ. اور پھر اس کے بعد ایک کام اور ہے، اپنے دن رات میں کچھ گھڑیاں اللہ کے دین کے لیے وقف کر دو، گھنٹہ ہی کیوں نہ ہو، آدھا گھنٹہ ہی کیوں نہ ہو، جس میں اپنے آپ کو اللہ کے دین کے لیے وقف کرو، سیکھو اللہ کا دین، پڑھو اللہ کا دین، تلاؤ اللہ کا دین. اگر اپنے دن کی ایک رات 24 گھنٹے کے اندر اللہ کے دین کے لیے، اللہ کے نبی کے دین کے لیے ایک گھنٹہ وقف کر دو. اور تیسرا کام جو کرنے کا ہے، ہاں جو کرنے کے کام ہے، جو میرے اور آپ کے بس کی بات ہے وہ تو کرے نا، اپنی آمدنی کا ایک ذریعہ، اپنی آمدنی کا ایک حصہ، ہر مہینے کا، ہر مہینے کا آمدنی کا ایک حصہ اللہ کی دین کے اشاعت کے لیے وقف کر دے. زکات کا نہیں، زکات کے علاوہ، زکات تو فرض ہے، آج سے یہ طے کریں میرے آمدنی کا ایک معقول حصہ. ارے ہر آدمی غریب ہے تو ایک روپیہ نکالے، میں بھی نکالوں گا، ہاں سب ہی نکالے، ہر شخص اپنی حیثیت سے اپنی آمدنی کا ایک حصہ اپنے نبی کے دین کے دفاع کے لیے نکالیں گے. ہاں پھر مجاہدین کی مدد کرے، پھر تبلیغ دین کی مدد کرے، پھر مدارس کی حفاظت کرے، پھر مکاتب قائم کرے، پھر کوئی بھی طریقہ ہو، مسجدوں کو آباد کرے، مکتب بڑھائے، ارے نبی کی سیرت کو پھیلائے، ارے قرآن کے درس کے حلقے بنائے، ارے یہ کام کرنے کا ہے. اپنی آمدنی کا ایک ذریعہ آج سے نکالنا شروع کر دے. پھر اپنے علماء سے، اپنے مربین سے مشورہ کرے کہ میری یہ دولت کا صحیح مصرف کہاں بے فکروں پہ استعمال ہو سکتا ہے. یہ کرنے کا کام ہے میرے دوستو. دشمن کا جواب یہی ہے،
دشمن کا جواب یہی ہے، اپنے اندر غیرت کرنے کا انداز، غیرت پیدا کرنے کا انداز یہی ہے، قدم اٹھائیں جو ہم سے بن پاتا ہے خدا کے لیے وہ کر لے، اگر وہ نہ کیا تو پھر یاد رکھے کل قیامت میں نبی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے، نبی کے ہاتھ سے صفات کی امید نہ رکھے، پھر نبی کے ہاتھ سے دست مبارک سے حوض کاثر کوثر کی امید نہ رکھے، ہاں مولا جو مجھ سے بن پاتا تھا میں نے تیرے نبی کے لیے وہ کیا ہے، جو مجھ سے بن پاتا تھا وہ میں نے کر لیا، ہاں آگے پھر سے مدد مانگتا ہوں، اس سے آگے کی بھی توفیق نصیب فرما، اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی کہنے سننے سے عمل کی توفیق نصیب فرما دے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.